नज़ीर, सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन तो पास हो चुकी है, लेकिन अब मामलात आगे कैसे बढ़ेंगे? और रशिया की जो स्टेटमेंट आ रही है बड़ी इंपॉर्टेंट है। रशिया खुलकर इसको मुस्तरद कर रहा है और उसने वजह बताई है कि हमने इसको इसके हक में क्यों नहीं है, और रशिया ने इसे एक कॉलोनियल प्रोजेक्ट करार दे दिया है। यह बहुत ही गैर मामूली बात है, यानी कि फलस्तीनी रिजेक्ट कर रहे हैं, रशिया उसको कॉलोनियल प्रोजेक्ट करार दे रहा है और मेजर ओआईसी कंट्रीज इसको सपोर्ट कर रहे हैं। तो पहले इस नौयत की सूरत हाल कभी पैदा नहीं हुई। तो अब जाहिर है कि बहुत सारे सवालात उन मुल्कों की तरफ उठ गए हैं जो इसको सपोर्ट कर रहे हैं। जाहिर है कि वो भी फलस्तीन के लिए जो अच्छा चाहते हैं और अमन चाहते हैं, लेकिन फिर ये इतना बड़ा अप्रोच का गैप कैसे है जिसको फलस्तीनी एक कॉलोनियल प्रोजेक्ट करार दे रहे हैं, तो मेजर ओआईसी कंट्रीज इसको अमन करार दे रहे हैं। ये अब एक बहुत ही अजीब नौयत की सूरत हाल जब वो पैदा हो गई है। वेस्ट बैंक में जवाबी अटैक्स हुए हैं, जो इजराइल वहां पर हमले कर रहा है, तो जवाबी अटैक्स वहां पर किए गए हैं। यरूशलेम के करीब ये अटैक्स हुए हैं और लेबनान के मुख्तलिफ विलेजेस के अंदर इजरायली फौजें जब वो दाखिल हो रही हैं और लेबनान बॉर्डर के ऊपर जो इजरायली फोर्सेस का बिल्डअप है वो देखा जा रहा है। तो इसको समहाउ इस तरह से अब देखा जा रहा है कि कहीं ये इन्वेजन के सेकेंड राउंड का आगाज तो नहीं हो गया। और जब से ये कंफर्मेशन हुई है कि यूनाइटेड नेशन ने इस बात को कंफर्म किया है कि इजराइल ने वहां पर वॉल बनाना शुरू कर दिया और लेबनान की जो टेरिटरी है उसको परमानेंटली कब्जे में लेना जो शुरू कर दिया है, और अब उनकी फौजें दाखिल हो रही हैं। और इस बार ध्यान में रखिए कि अब की बार जो जंग होगी तो इजराइल उधर माउंट हेरमोन पर भी मौजूद है, जहां से वो बहुत दूर तक लेबनान के अंदर और बैका वैली के अंदर जाए वो नजर रख सकता है। तो अब उनकी फौजें बताया जा रहा है कि विलेज के अंदर दाखिल हो रही हैं। तो ये सूरत हाल भी आपके साथ शेयर करेंगे। और नेतन्याहू ने यह कहा है कि अरब वर्ल्ड हमास को खत्म करे, हमास को फिनिश करने में हमारा साथ दे, और उसके बाद जब हमारे साथ अब्राहम अकॉर्ड करे, हमारे साथ जब नॉर्मलाइजेशन कर ले, यही उनके लिए जब अच्छा है। और जर्मनी जो है, जर्मन चांसलर जो है उस वक्त जो यूक्रेन जंग के भरपूर हामी हैं, जो इजराइल के बहुत बड़े सपोर्टर हैं और ओपनली कहते हैं कि व्हाट इज इजराइल डूइंग, दैट इज अ डर्टी वर्क, लेकिन वो हमारे लिए कर रहा है। तो अब जर्मन चांसलर जो है वो ऐसा लग रहा है कि रशिया की तरफ जो जंग है उसको मजीद धकेल रहे हैं, बरह रास्त जंग की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। अब उन्होंने कहा कि यूरोपीय यूनियन जो है इसको यूरोपियन डिफेंस यूनियन में तब्दील कर दिया जाए और ओवरऑल मिलिटराइजेशन जो है वो यूरोपीय यूनियन में होनी चाहिए। ये जनाब उनका नया प्रपोजल जब सामने आया। तो ये तमाम सूरत आपके साथ शेयर करेंगे। वेस्ट बैंक में इजरायली सेटलर्स के जो हमले, और ये बात ध्यान में रखें कि ये जो सेटलर्स हैं ये बाकायदा आर्मी है, ठीक है ना, उनको उसी तरह से ट्रेनिंग दी जाती है, उनको प्रोटेक्शन दी जाती है, और जितनी भी कॉलोनीज हैं उसमें यानी यही होता है, जो सेटलर्स होते हैं वो ही फिर एक्सपेंशन में किरदार अदा करते हैं। तो ये पुरानी प्लेबुक है जो वेस्टर्न कॉलोनियल जो है वो इस्तेमाल करते हैं। तो यहां पर भी हो रही है। तो उसके जवाब में अभी हमला हुआ है, एक इजरायली सेटलर मारा गया है, 3 जख्मी हैं इन अटैक इन द वेस्ट बैंक गुश एतजॉन, ठीक है ना, ये यरूशलेम के करीब एरिया है, यहां पर अटैक हुआ, एक सेटलर मारा गया, 3 जख्मी हैं। ये वो फिर रद्द-ए-अमल है जो फलस्तीनी, ज़ाहिर है कि उनके पास ताकत नहीं है, असला नहीं है, तो वो जितना हमला कर सकते हैं। तो ये उन्होंने बहुत बड़ा हमला किया कि एक उनका जो है वो मारा गया और 3 जख्मी हैं इब्तदाई रिपोर्ट्स के मुताबिक। अच्छा, उधर जो है वो जो रशिया की नाज़रीन स्टेटमेंट जारी हुई है वो बहुत ही गैर मामूली है। रशिया के जो यूएन के इन्वॉय हैं उन्होंने डिटेल्ड स्टेटमेंट जारी की है कि रशिया ने इसके हक में वोट क्यों नहीं दिया। अच्छा, इसको वीटो नहीं किया, वो वजूहात मैं आपके सामने बयान कर चुका हूं कि जहां पर मेजर ओआईसी अरब कंट्रीज फलस्तीन के इशू में एक चीज को सपोर्ट कर रहे हैं, तो चाइना और रशिया उसके खिलाफ नहीं जा सकते। तो लेकिन वो इसके हक में भी नहीं गए हैं। असल बुनियादी बात यह है, वीटो नहीं किया, वो उसकी इंपॉर्टेंस नहीं है, वो इन मुल्कों के खिलाफ तो नहीं ना जा सकते हैं। तो लेकिन वो इस प्लान को किस नजर से देख रहे हैं, वो उसी नजर से देख रहे हैं जैसे फलस्तीनी इस प्लान को देख रहे हैं। तो रशिया ने वजूहात बयान की हैं कि वो इसको किस नजर से देख रहे हैं और क्यों उन्होंने सपोर्ट नहीं किया। रशिया सेज कि ये जो स्टेबलाइजेशन फोर्स है, अमन फोर्स जो है, ये कॉलोनियल प्रैक्टिस है, ये कॉलोनियल प्रोजेक्ट है और ओल्ड प्ले बुक जो कॉलोनियल दौर की है वो यहां पर अप्लाई की जा रही है। और उन्होंने कहा कि व्हाई हिज कंट्रीज एब्सटेन, कि वो उसमें शामिल क्यों नहीं हुए यूएस रेजोल्यूशन के अंदर, और जिसको पूरी दुनिया सपोर्ट कर रही है। यानी देखें, यूरोप ने भी सपोर्ट कर दिया, ओआईसी ने भी सपोर्ट कर दिया, बाकियों ने भी सपोर्ट कर दिया, तो पीछे फलस्तीनी और रशिया और चाइना रह गए जिन्होंने इसको जब रिजेक्ट किया है। तो उन्होंने कहा कि इस प्लान के अंदर जो है वो फलस्तीनियों को साइडलाइन किया गया है, फलस्तीनियों की इसमें कोई नुमाइंदगी नहीं है, फलस्तीनियों का इसमें कोई कंसेंट शामिल नहीं है और फलस्तीनियों के इसमें कोई पार्टिसिपेशन नहीं है। और रशिया ने एक्यूज किया अमेरिका को कि ही इज नॉट एक्टिंग इन अ गुड फेथ, कि वो बदनीयती के ऊपर मबनी है, अच्छी गुड फेथ के साथ वो नहीं कर रहा, इसलिए इसका नतीजा भी अच्छा नहीं निकलेगा। यानी उसका मकसद यहां पर कोई पायदार अमन लाना, फलस्तीनियों की सफरिंग्स का खात्मा करना,
یہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو پھر ساتھ انہوں نے کہا کہ امریکہ اور اسرائیل جو ماضی میں بہت ساری چیزیں کرتے رہے ہیں، اسی طرح کے کچھ اور ایکسپیریمنٹس وہ یہاں پر کرنے جا رہے ہیں، کنڈکٹڈ بائی دی یو ایس اینڈ اسرائیل ان دی آکوپائڈ پیلسٹینین ٹیریٹریز. اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں اس میں کوئی انفارمیشن نہیں ہے کہ یہ انٹرنیشنل جو اسٹیبلائزیشن فورس ہے یہ کیسے کام کرے گی اور یہ فلسطینی اتھارٹی کے ساتھ مل کر کیسے جب امن لائے گی. یعنی اس کو ایک ایسا ویگ، ایسا مبہم رکھا گیا ہے کہ وہ اس کو ایکسپلائٹ کر سکیں. دیکھیں یہ کتنی عجیب سی بات ہے کہ فلسطینی جو 100 سال سے جدوجہد کر رہے ہیں ان کے لیے امن معاہدہ لایا جا رہا ہے اور وہی اس میں سٹیک ہولڈر نہیں ہے. تو یہیں پر اور ٹرمپ کا بورڈ آف پیس the force would appear to be able to act absolutely autonomously without any regard for the position nor the opinion of the Ramallah. یعنی وہ فلسطینی اتھارٹی سے نہ کوئی اوپینین لے گی، نہ اس سے کوئی ڈائریکشن لے گی، نہ اس کے ساتھ کوئی مشاورت کرے گی. وہ جو بالکل آزاد ہو کر یعنی اپنی مطابق جب وہ کام کرے گی. تو اپنے مطابق تو اوپر سے ٹرمپ بیٹھا ہوا ہے، امریکہ بیٹھا ہوا ہے اور امریکہ ساتھ بیس بنانے جا رہا ہے غزہ کے ساتھ، اس کے ڈرونز گھوم رہے ہیں. کیا پتا کل کو امریکن فوج براہ راست داخل ہو جائے تو وہ کہیں بھئی یونائٹڈ نیشن نے پاس کیا ہوا ہے. اس میں یہ نام تھوڑی ہے کہ صرف ان ملکوں کی فوج جائے گی، اس میں تو اسٹیبلائزیشن فورس ہے، وہ برطانیہ کی بھی جا سکتی ہے، وہ امریکہ کی بھی جا سکتی ہے. تو یہ تو آکوپیشن اسی لیے تو اس کو کہا جا رہا ہے. اور اس کے ساتھ یہ غزہ اور ویسٹ بینک ان کو اور زیادہ ڈیوائیڈ کرے گی، الگ الگ کرے گی. تو یہ کلونیل پریکٹس ہیں اور جیسا کہ لیگ آف نیشن میں ہو رہا تھا برٹش مینڈیٹ کے دوران، فرسٹ ورلڈ وار کے بعد جو پہلا عالمی انسٹیٹیوشن ناظرین بنا وہ لیگ آف نیشن تھا. اور لیگ آف نیشن کی یہی جو انجسٹس تھے اسی طرح کے اس کے فیصلے، اور وہ لیگ آف نیشن جب وہ فیل ہوا جس کا نتیجہ دوسری عالمی جنگ نکلا اور دوسری عالمی جنگ کے بعد یونائٹڈ نیشن جب وہ بنا. تو رشیا کہہ رہا ہے کہ یہ تو وہی ہو رہا ہے فلسطینیوں کے ساتھ جو اس وقت ہو رہا تھا لیگ آف نیشن کے زمانے میں اور برٹش مینڈیٹ کے زمانے میں، جب یہاں پر برٹشرز بیٹھے ہوئے تھے اور وہ اسی طرح کے فیصلے لے لیا کرتے تھے اپنی مرضی کے مطابق اور ان کو تھوپ دیا کرتے تھے فلسطینیوں کے اوپر، اپنی دیگر کالونیز کے اوپر. تو یہ تو وہی پریکٹسز ہیں جو یہاں اب دوبارہ پھر فلسطینیوں کے ساتھ کی جا رہی ہیں، جس میں فلسطینیوں کی اوپینین، ان کی کنسنٹ کچھ بھی نہیں لیا جا رہا، بس ان پر امپوز کیا جا رہا ہے. سو کوسچن ریمینز اباؤٹ دا فورسز مینڈیٹ انڈر دا ٹرمپ پلان. ان کا کیا مینڈیٹ ہوگا اور کیا یہ پیس انفورسمنٹ ٹاسک ہوگی اور یہ پیس کس کے خلاف انفورس کرے گی؟ مطلب یہاں پر اگریسر فلسطینی تو نہیں ہے، اگریسر تو اسرائیل ہے. تو اگر یہ پیس فورسز ہیں تو یہ کس کے خلاف پیس جب انفورس کریں گی؟ could actually transform into a party to the conflict. تو یہ ایک پارٹی بن جائیں گی یہ فورسز. جیسے امریکہ ہے وہ ایک پارٹی ہے نا اسرائیل کے ساتھ، تو وہ کوئی ثالث نہیں ہے بلکہ وہ اسرائیل کی فیور میں سارا کام کرتا ہے. تو یہ اسٹیبلائزیشن فورس بھی، یعنی اس میں لکھا ہوا نا کہ وہ حماس کو ڈسارم کرے گی، تو اسرائیل بھی تو یہی کر رہا تھا. تو پھر یہ امن فورس کیسے ہو گئی؟ بیونڈ دا کنفائنز آف دا پیس کیپنگ. تو وہ کوئی پیس کیپنگ نہیں ہوگی بلکہ وہ اسرائیلی مشن ہی کو اور اس کے مقصد ہی کو آگے بڑھائے گی. تو یہ بڑی اسٹرانگ اور سخت باتیں ہیں جو رشیا نے کی ہیں. یعنی اب اس کو کیسے دیکھا جائے گا کہ او آئی سی کے میجر کنٹریز کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہ تو بڑا اچھا ہو گیا، بڑا امن ہو گیا، بڑا زبردست ہو گیا. وہ کہہ رہے ہیں یہ تو آکوپیشن جب مسلط کی جا رہی ہے اور یہ سارا اسرائیلی اس کے لیے ہے. اب دیکھیے الجزیرہ کی رپورٹ دیکھیے، یو این ریزولوشن کے اندر جو ویگنس ہے آن فیوچر پیلسٹینین اسٹیٹ کاز کنسرن. بھئی اس میں اتنا مبہم انداز کے اندر لکھا گیا فلسطینی ریاست کے بارے میں کہ بس ایک خانہ پوری کی گئی ہے کہ ٹھیک ہے فلسطینی ریاست بھی ہوگی، لیکن اس کے بارے میں کوئی کلیئر روڈ میپ نہیں ہے. تو یہ گڈ ڈیل ہے فار دا کاز آف کنسرن کہ جس پر آپ صرف اس کو شک کی نگاہ سے دیکھ سکتے ہیں، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں. یعنی اس میں اچھا کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، امن کے لیے اور اسٹیبلائزیشن کے لیے کوئی اس میں میننگ فل پاتھ فارورڈ نہیں ہے toward the Palestinian state. تو they are saying if certain conditions are met. اور وہ conditions کیا ہوں گی، وہ کون طے کرے گا، یعنی کون ہوگا جو یہ بتائے گا کہ اب یہ conditions پوری ہو گئی ہیں، A B C D یہ conditions ہی یہ پوری ہو گئی. یعنی الٹیمیٹلی بھی اسرائیل اور امریکہ بتائیں گے کہ اب کنڈیشنز پوری ہو گئی. تو اب مجھے بتائیے، یعنی اسرائیل اور امریکہ کہیں گے کہ ٹھیک ہے اب کنڈیشنز پوری ہو گئی ہیں تو اب فلسطین ریاست بنا دی جائے، which are by no means are given. کلیئرٹی کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہے، اور وہ بھی ایٹ دی اینڈ وہ بتائیں گے کہ اب ٹھیک ہے ہم مطمئن ہیں، اب ہم فلسطین ریاست بنانے کے لیے تیار ہیں. تو وہ قیامت تک نہیں ہوگا. Not only there is no mention of the international consensus. کوئی انٹرنیشنل کنسنسس وہ اس میں مینشن نہیں ہے. اس میں یہ بات بھی مینشن نہیں ہے کہ اسرائیل کی جو آکوپیشن ہے فلسطینی لینڈ کے اوپر وہ انلیگل ہے، یہ بھی مینشن نہیں ہے. جو جینوسائیڈ کیا وہ بھی مینشن نہیں ہے. جو وار کرائمز ہوئے ہیں اس کے جسٹس کے حوالے سے بھی کوئی چیز مینشن نہیں ہے. غزہ کا جو محاصرہ اسرائیل نے کیا ہوا ہے وہ کب ٹوٹے گا، اسرائیلی فوج کب نکلے گی، وہ بھی اس میں مینشن نہیں ہے. اور اس میں جو روٹ کاز ہے اس کو بھی ایڈریس نہیں کیا گیا. اور اس میں انٹرسٹنگ بات یہ ہے الجزیرہ کے مطابق کہ جو فلسطینی سول سوسائٹی ہے، باقی آرگنائزیشنز ہیں، وہ اس کی سپورٹ میں سامنے نہیں آئی ہیں. یعنی دیکھیں حماس نے تو چلو ریجیکٹ کیا ہی کیا، جو فلسطینی آرگنائزیشنز ہیں، جو سول سوسائٹی ہے، انہوں نے اس کو ویلکم نہیں کیا ہے. مطلب انہوں نے اس کو کوئی
اچھا نہیں کہا ہے, اس کو بالکل ویلکم نہیں کیا ہے, اس کی سپورٹ میں وہ سامنے نہیں آئی. تو یہ جو ایک نیا پروجیکٹ مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, یہ بھی فیل ہوگا. ٹھیک ہے, اور ابھی تو 24 گھنٹے بھی نہیں ہوئے, تو ظاہر ہے کہ اب ان ملکوں کے سے سوالات ہوں گے اور وہ دیکھتے ہیں کیا جواب دیتے ہیں. لیکن یہ پروجیکٹ بھی چلنے والا نہیں ہے. اور مجھے بتائیے کون سی ایسی دنیا کی فوج ہے جو وہاں پر جا کر حماس سے لڑے گی. تو ادھر لیبنان کی جو صورتحال ہے وہ بڑی گمبھیر ہے, اور اسرائیلی جو چینل 13 ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ اسرائیل پلان کر رہا ہے ملٹی ڈے ملٹری کیمپین, 2-4-5 ہفتوں کی ملٹری کیمپین لیبنان پر حملے کی تیاری ہو رہی ہے. بلکہ سم ہاؤ اسرائیلی میڈیا کے مطابق یہ شروع بھی ہو چکی ہے, کیونکہ اسرائیلی فوجیں جو ہیں وہ لیبنی جو ولیجز ہیں ان کے اندر داخل ہو رہی ہیں. سو اسرائیل انویژن آف لیبنان already begins. لیبنیز آرمی کی جو ری انفورسمنٹس ہیں that are rushing to the area, مزید جو بلڈ اپ ہے وہ ہو رہا ہے. تو یہ لیبنان کی صورتحال ہے. یعنی اس اسرائیل سے نارملائزیشن بھی کرنی ہے, اس اسرائیل سے امن کی توقع بھی رکھنی ہے. دیکھیے الٹیمیٹلی کیا ہوگا, الٹیمیٹلی یہ ایک تو 2 اسٹیٹ, یہ تو بالکل سمجھ لیں کہ ڈیڈ پروجیکٹ ہے. ٹھیک ہے, فلسطینیوں نے بہت کوشش کی, اور 2 اسٹیٹ جب ان کو 2 اسٹیٹ بھی نہیں دیا گیا ان کو. ٹھیک ہے, تو یہ زائنسٹ اینٹی جب تک موجود ہے, یہ نہ کسی کو امن سے رہنے دے گی, نہ یہ خود امن سے رہے گی. تو حزب اللہ کے جو سیکرٹری جنرل ہیں ان کی سٹیٹمنٹس جاری ہوئی ہیں یونائیٹڈ نیشن کی کنفرمیشن کے بعد, اور جب یہ حملہ ہونے جا رہا ہے تو انہوں نے کہا کہ سن 2000 میں جب ہم نے اسرائیلی فوج کو نکالا تھا, 80s میں اسرائیلی فوج آئی ہے تو اس نے مکمل قبضہ کر لیا تھا, تو حزب اللہ نے آ کر پھر آزادی دلوائی. تو انہوں نے کہا کہ جب 2000 میں ہم نے نکالا تو ہر کوئی لیبنان میں اس بات پر ایگری تھا کہ اسرائیل ہمارا دشمن ہے, اور جو کوئی بھی لیبنان میں بیٹھا ہوا لیبنیز نمائندہ اسرائیل کے ساتھ کولیبریٹ کرنے کی کوشش کرے گا وہ بھی دشمن ہوگا, اور اس کے تمام منصوبوں کو ہم ریجیکٹ کریں گے. اب آپ دیکھیں کہ لیبنیز گورنمنٹ جب اسرائیل کے ساتھ کولیبریشن کرنا چاہ رہی ہے, تو اب ہم یہ دیکھ چکے ہیں کہ اسرائیل ڈیلیبریٹلی اگریشن کر رہا ہے. یعنی کوئی ایسا مدعا نہیں ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے, ڈیلیبریٹلی وہ اگریشن کر رہا ہے, جس کا مقصد صرف اور صرف جب لیبنان پر قبضہ کرنا ہے, اس کو کنٹرول کرنا ہے, اس کو سبجوگیٹ کرنا ہے. اور اسرائیل جب وہ بلو لائن کو بھی کراس کرتے ہوئے 4000 اسکوائر میٹر اندر آ کر وہ وال بنانا جب وہ شروع کر چکا ہے, تو ہم یعنی اسرائیل دشمن ہے, اسی انداز سے اس کو اسرائیل کو دیکھا جائے گا, اور اس کے علاوہ کوئی اور کولیبریشن اسرائیل سے نہیں ہوگی. یہ حزب اللہ کے سیکرٹری جنرل کی سٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے. اچھا, جو ایرانی ایجنٹس ہیں وہ بڑے بڑے کام اسرائیل کے اندر کر رہے ہیں, اور پہلی بار میں نے بتایا کہ ایران بیکیمز دا فرسٹ کنٹری جس نے اس طرح سے اسرائیل کو پینیٹریٹ کیا ہے اور بڑے بڑے انٹیلیجنس آپریشنز کیے ہیں. اب اسرائیلی میڈیا مزید رپورٹس دے رہا ہے کہ وہ ایجنٹ جو 1 سال تک ایران کے ساتھ کوارڈینیشن میں رہا ہے, اس نے نتنیاہو کے گھر پر بھی کیمرے لگائے, یعنی گھر کے قریب اس ایریا میں بھی. اسرائیلی میڈیا کلیمز کہ جو اسرائیلی وہ نیشنل ہے اور اسرائیل کی ایئر فورس پر وہ تھا, اور اس نے ایران کے لیے کام کیا 1 سال تک, اور اس نے نتنیاہو کے گھر کے قریب بھی کیمرے لگائے, اور اس کے ساتھ امیجز, سینسٹیو لوکیشنز, اور اس کے علاوہ وائٹل انفارمیشن جو ہے اسرائیلی بیسز کے حوالے سے وہ ایران کو دی. اور پھر یہ بھی پلان کا حصہ تھا کہ وہ سائپرس یہاں سے چلا جائے گا, ٹرکی چلا جائے گا, یا پھر وہ ایران بھی شفٹ ہونے کی مکمل طور پر سوچ رہا تھا. ٹھیک ہے, تو گیون ٹیسٹ آف اٹس اون میڈیسن. ٹھیک ہے نا, اسرائیل کو ایران نے منہ توڑ جواب دیا, اور یہ ایسا کوئی بھی نہیں کر سکتا کہ اسرائیل کے اندر گھس کر اتنے بڑے کامیاب انٹیلیجنس آپریشن کرنا, اور جس پر شن بیت جب وہ ہل کے رہ گئی ہے, شن بیت کہ اپنی رپورٹ کے مطابق وہ ہل کر رہ گئے ہیں کہ ان کے اندر اتنی بڑی پینیٹریشن ایران کر گیا ہے. تو یہ 2-4 دن کی بات نہیں ہوتی کہ اتنی بڑی انفلٹریشن اور وہ بھی اسرائیل کے اندر کر لی جائے. ہیرڈز لکھ رہا ہے, جو MBS کا دورہ ہو رہا ہے, تو 2 ہیڈ لائنز ان کی دیکھیے. Will Trump emerging Saudi deal force Israel to clash with its greatest friend ever? کہ اسرائیل ٹرمپ کو اپنا گریٹسٹ فرینڈ کہتا ہے. اب وہی ٹرمپ جو ہے وہ امریکی تاریخ میں پہلی بار مڈل ایسٹ کے کسی اور ملک کو جدید جیٹس دینے جا رہا ہے, تو کیا اس کے نتیجے میں کوئی کلیش پیدا ہوگا؟ ہیرڈز. دوسری ہیڈ لائن, MBS meeting with Trump will open a Pandora box for Israel and the Middle East. اب یہ ہیرڈز کون سے پنڈورا باکس کی بات کر رہا ہے کہ اس میٹنگ کے بعد مڈل ایسٹ میں ایک پنڈورا باکس کھل جائے گا, اور اسرائیل کے لیے بھی ایک پنڈورا باکس کھل جائے گا. یعنی شاید اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بہت ساری ڈیلز ہوں گی یا جو بہت ساری چیزیں ہوں گی, تو اس کے نتیجے میں ایک بالکل یعنی ایک نقشہ تبدیل ہو جائے گا. تو دیکھتے ہیں, بہرحال اب یہ ملاقاتیں شروع ہو گئی ہیں. اسرائیلی ڈیفنس فورسز کے جنرل نے کہا ہے کہ اگر یہ جیٹس ان کو جب ڈیلیور ہو جائیں گے تو اس کے بعد ایک اور مسئلہ اسرائیل کو سامنے آئے گا. بہت سارے مسائل ہیں, لیکن ان میں سے ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ اسرائیلی آرڈرز کا ڈیلے ہونا شروع ہو جائے گا. یعنی اس سے پہلے امریکہ یہ والا اس کے جو کمپوننٹس ہیں, اس کے پارٹس ہیں, اور یہ تو صرف اسرائیل کو دیتا ہے, تو اس کے بعد وہ سعودی عربیہ کو بھی دے رہا ہوگا, ٹرکی کو بھی دے رہا ہوگا. تو پھر اسرائیل کے لیے جو آرڈرز ہیں وہ تو ڈیلے ہوں گے. پہلے تو چیزیں صرف اسرائیل کے لیے بن رہی ہیں, اب تو ایسا نہیں ہوگا. سو اسرائیلی ڈیفنس فورسز جنرل سٹاف سبمٹڈ ا پوزیشن پیپر کہ انہوں نے وارن کیا اب میجر US سعودی ڈیل could disrupt, خلل ڈال سکتی ہے امریکن پروڈکشن لائنز کے اندر اینڈ ڈیلے فیوچر اسرائیلی آرڈرز. اس سے پہلے تو جو بھی بن رہا ہے وہ صرف اسرائیل کو مل رہا ہے نا, لیکن اس کے بعد سعودیہ کو ملے گا, اور سعودیہ کے بعد ممکن ہے کہ ٹرکی کو بھی ملے.
تو جو प्रोडक्शन लाइंस हैं उसमें डिसरप्शन आएगी, जो कि इजराइल के लिए बड़ा मसला है। तो कई तरह के मसले बहरहाल उनके लिए पैदा हो रहे हैं। अच्छा जी, नेतन्याहू क्या कह रहा है? आफ्टर यूएन गाजा वॉर, नेतन्याहू अर्ज मिडिल ईस्ट टू एक्सपेल हमास, नॉर्मलाइज इजराइल टाइज। और फिर नेतन्याहू ने कहा कि ट्रंप का जो प्लान है ये अब्राहम अकॉर्ड और इजराइल के साथ नॉर्मलाइजेशन को बूस्ट करेगा। यानी किस चीज को रिकॉग्नाइज किया जाए, किस चीज को, यानी कोई कसर बाकी इजराइल ने छोड़ी है इन क्रिमिनल माइंड्स के साथ, जब वो किस तरह से नॉर्मलाइजेशन की जाए जिन्होंने फलस्तीन में जेनोसाइड किया है, जो अभी तक अपनी बॉडीज तक नहीं निकाल पाए। तो अब ये किस चीज की तवक्को रखते हैं इन्होंने, यानी इस रीजन में किसी को छोड़ा है, अब ये तवक्को रखते हैं इनके साथ नॉर्मलाइजेशन की जाए। तो हो सकता है अरब वर्ल्ड में कुछ मुल्क हों जिनकी बहुत ज्यादा ख्वाहिशें हों करने की, लेकिन सब जानते हैं कि उनके पास भी स्पेस नहीं है। लेकिन आप जरा मतलब जेनोसाइड और ऊपर से उनकी बातें देखो, जैसे उन्होंने कोई बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया, उन्होंने ह्यूमैनिटी के लिए बहुत और रीजन के लिए बहुत कोई जबरदस्त काम किया है, और अब उनको शाबाशी भी मिलनी चाहिए, और उनके साथ जो बिला वजह की दुश्मनी सबने मोल ली हुई है, और उनके साथ रिकॉग्निशन होनी चाहिए और नॉर्मलाइजेशन होनी चाहिए। बहरहाल अच्छा जी, जर्मन चांसलर जो इस बात का वोट लेकर आए हैं कि वो जो पिछले चांसलर थे वो इजराइल के सपोर्टर थे, तो इनको वोट मिला, तो वो बड़े फखरी अंदाज में कहते हैं कि इजराइल एक डर्टी वर्क कर रहा है, गंदा काम कर रहा है इजराइल, लेकिन हमारे लिए कर रहा है, तो इसमें मसला क्या है? और साथ वो कहते हैं कि इजराइल को असलहा भी देंगे, सारा कुछ करेंगे, और हम राइट साइड ऑफ द हिस्ट्री खड़े हैं इजराइल के साथ। जर्मन चांसलर जो हैं वो बहुत ज्यादा धकेल रहे हैं इस वक्त रशिया के साथ जंग की तरफ, बहुत ज्यादा धकेल रहे हैं इस वक्त। यूरोपीय यूनियन में सबसे ज्यादा यानी जर्मन चांसलर ही आगे हैं रशिया के साथ जंग करने के लिए। तो फ्रेंच मर्ज कॉल्स टू ट्रांसफॉर्म यूरोपीय यूनियन इनटू यूरोपियन डिफेंस यूनियन, यानी मिलिट्री, असलहा, फौजें यूरोपियन डिफेंस यूनियन में इसको तब्दील कर देना चाहिए। ग्लोबल इंस्टेबिलिटी जब वो बढ़ रही है और यूरोप को नए स्टेप्स लेना होंगे और जियोपॉलिटिकल शिफ्ट आ रहा है, और हम अमेरिका के ऊपर मजीद अब डिपेंड नहीं कर सकते, हम चाइना के ऊपर ये रिलाय नहीं कर सकते कि वो हमारी सप्लाई लाइन और रॉ मटेरियल दे, और वर्ल्ड चेंज हो रही है और यूरोप को मस्ट रिस्पॉन्ड करना चाहिए, और यूरोप को डिफेंस यूनियन में तब्दील हो जाना चाहिए, और जर्मनी जो है वो यूरोपीय यूनियन को एज अ डिफेंस यूनियन लीड करने के लिए तैयार है। यानी असलहा फैक्ट्रीज लगाई जाए, असलहा प्रोडक्शन की जाए, फौज बढ़ाई जाए, मिलिटराइजेशन की जाए, और आपको बताया जब मिलिटराइजेशन होती है उसके बाद जंगें ही होती हैं। तो जर्मन चांसलर का यह प्रपोजल है। जब इस वक्त आपको बताया यूक्रेन की सूरत हाल क्या है, यूक्रेन के टाउन्स बड़ी ही बदतरीन सूरत हाल है जिसको कोई भी सपोर्ट नहीं करता, और एवरीवन सपोर्ट फॉर द सीज फायर इन यूक्रेन। यूक्रेन के टाउन्स वो मर्दों से खाली हैं, वहां के मर्द जो हैं, आप सोचिए क्या आज हालत होगी यूक्रेन में। यूक्रेन के जो बड़े बड़े टाउन्स हैं, गांव हैं, टाउन्स हैं, वो मर्दों से खाली हो चुके हैं, ठीक है ना। यानी वहां के जो मर्द हैं वो गायब हो गए। क्यों? क्योंकि जो यूक्रेन है वो जबरदस्ती, यूक्रेन की गवर्नमेंट जो है वो जबरदस्ती नौजवानों को पकड़ कर, मर्दों को पकड़ कर जो है फौज में भर्ती करती है। रात चलते हुए उनको उठा लिया जाता है, बाजारों से उनको उठा लिया जाता है, कैफे से उनको उठा लिया जाता है, घरों को रात में छापे मारकर उनको उठा लिया जाता है। तो कई ऐसे टाउन्स की अब खबरें आ रही हैं कि जिसमें सिर्फ खवातीन बच गई हैं, या 60 साल से ऊपर के बूढ़े हैं या खवातीन, वहां के मर्द गायब हो चुके हैं, और वो यूरोप की तरफ जब वो चले गए, यूरोप की तरफ वो दौड़ गए, हिजरत कर गए वहां पर, सिर्फ इस खौफ से कि उनको जबरदस्ती फौज में भर्ती किया जाए। ये यूक्रेन की हालत है, और वो यूक्रेन जो कभी भी जीत नहीं सकता रशिया से। तो नहीं, ये कह रहे नहीं हमें मजीद जो है वो जंग लड़ना होगा, रशिया से मजीद जंग लड़ना होगा, फौज और ये सारा। बहरहाल ये इस वक्त की सूरत हाल है जो आपके साथ शेयर किया हमने। राज़ लगा करें, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।